بسم الله والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین میں صاحبزادہ میاں محمد عمر بخش سجادہ نشین مرکزی دربار عالیہ کھڑی شریف آج کی قسط تذکرہ مشائخ دربار عالیہ کھڑی شریف کے ساتھ ایک مرتبہ پھر آپ تمام احباب کی خدمت میں حاضر ہوں۔ سب سے پہلے میں اپنے ان تمام دوستوں کا ان تمام احباب کا کہ جنہوں نے اپنی قیمتی آراء اپنی تجاویز اور محبت بھرے پیغامات سے ہمارے حوصلوں کو بلند فرمایا ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اور ساتھ ساتھ آپ کو آگاہ کرنا چاہتا ہوں کہ آج کی قسط کے اندر ہم انشاءاللہ العزیز حضرت پیرہ شاہ غازی قلندر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے خلیفہ مجاز حضرت میاں حاجی بگا شیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے ذکر کو آگے جاری رکھیں گے۔ ناظرین حضرت میاں محمد بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اپنی کتاب کے اندر لکھتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت میاں حاجی بگا شیر علیہ رحمہ مجلس میں تشریف فرما تھے اور بلند آواز سے یہ نعرہ لگایا کہ فقراء کی جماعت سے فلاں شخص بھی آ چکا ہے، فلاں شخص بھی آ چکا ہے اور فلاں شخص بھی آ چکا ہے۔ یہ کہتے ہی آپ نے پھر دوبارہ ارشاد فرمایا اور اسی انداز میں کہ خبردار آگے مت آنا، اگر آگے آئے تو تمہارے گھوڑے کے پاؤں اپنی تلوار سے کاٹ ڈالوں گا۔ ناظرین یہ کہتے ہی آپ فوراً کپ کپائے اور بڑی تیزی کے ساتھ آپ نے اپنے بدن کو ایک طرف کو جھکایا اور آپ کا جو رنگ مبارک ہے وہ بھی زرد ہو گیا دیا۔ ناظرین جب مجلس برخاست ہوئی تو وہاں اس مجلس کے اندر حضرت صاحبزادہ عبدالحکیم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جو کہ حضرت میاں حاجی بگا شیر علیہ رحمہ کے خلیفہ مجاز تھے، ان کا ایک خادم وہاں موجود تھا۔ جب وہ وہاں سے رخصت ہوا تو اپنے پیر کامل کی بارگاہ میں جا کر اس نے یہ سارا واقعہ سنایا اور اس کے اسرار اور رموز کو سمجھنے کی کوشش کی اور آپ سے سوال کیا، جس کے جواب میں حضرت صاحبزادہ عبدالحکیم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے ارشاد فرمایا کہ حضرت میاں حاجی بگا شیر علیہ رحمہ کو چونکہ حضرت پیرہ شاہ غازی قلندر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دربان مقرر کیا ہے، آپ اپنی ڈیوٹی پر معمور تھے اور اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہے تھے کہ اتنے میں حضرت شاہ چند چراغ گیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی وہاں تشریف آوری ہوئی تو آپ نے ان کو روکنے کی کوشش کی۔ جب آپ نے ان کو روکا تو حضرت شاہ چند چراغ گیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے فوراً تیر کمان حضرت میاں حاجی بگا شیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی طرف پھینکا یا پھینکنے کی کوشش کی، جسے خطا کرنے کے لیے حضرت میاں حاجی بگا شیر علیہ رحمہ فوری طور پر ایک طرف کو جھکے۔ ناظرین جب حضرت میاں حاجی بگا شیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے حضرت قبلہ شاہ صاحب کو روکا تو حضور محبوب سبحانی قطب ربانی حضرت پیران پیر دستگیر میرا محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ سے یہ پیغام آیا کہ شاہ صاحب کو آنے دیا جائے، یہ ہمارے جد محترم یعنی حضرت مولا علی مشکل کشا کرم اللہ وجہ الکریم کے بہت ہی پیارے اور ان کے لاڈلے ہیں اور ان کے سواروں میں سے ایک سوار ہیں، انہیں اجازت طلب کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب آپ کو یہ پیغام موصول ہوا تو قبلہ شاہ صاحب علیہ رحمہ وہاں سے حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں آپ کے دربار میں تشریف لے گئے۔ تو یہاں حضرت صاحبزادہ عبدالحکیم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت میاں حاجی بگا شیر علیہ رحمہ کے رنگ کے زرد ہونے اور اس میں یہ جو تغیر اور تبدل تھا اس کی وجہ یہ تھی کہ آپ کو یہ گمان ہوا کہ کہیں یہ نہ ہو کہ حضرت قبلہ شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ میری شکایت حضرت مولا علی مشکل کشا کرم اللہ وجہ الکریم کی بارگاہ میں کریں۔ ناظرین یہ جو واقعہ حضرت میاں محمد بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے لکھا ہے اس کو بیان کرنے کی وجہ یہ ہے کہ چونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے اپنی پچھلی قسط کے اندر آپ کو یہ بات بتائی تھی کہ حضرت پیرہ شاہ غازی قلندر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنے خلیفہ حضرت میاں حاجی بگا شیر علیہ رحمہ کو حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دربار کا دربان مقرر کیا تھا، تو یہ اسی تناظر میں حضرت میاں محمد بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے یہ واقعہ اپنی کتاب کے اندر تحریر فرمایا ہے۔ ناظرین حضرت میاں حاجی بگا شیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے حوالہ سے حضرت میاں محمد بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے ایک طویل باب اپنی کتاب تذکرہ مقیمی کے اندر باندھا ہے اور آپ کی بہت ساری کرامات کا آپ نے ذکر بھی فرمایا ہے، لیکن جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہم نے اپنی نکسات کا سلسلہ اس کا جو آغاز تھا وہ حضرت پیرہ شاہ غازی قلندر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے حوالے سے کیا تھا اور اسی تناظر میں ہم آپ کے اب خلفاء کا ذکر کر رہے ہیں اور آئندہ ہماری جو آنے والی قسط ہوگی اس میں ہم انشاءاللہ العزیز دمڑی والی سرکار کے دیگر خلفاء کا آپ سے ذکر کریں گے۔ آج کی قسط کے حوالہ سے اگر کہیں کوئی ابہام ہو، کوئی سوال ہو تو آپ کے پاس ہمارا واٹس ایپ نمبر موجود ہے، آپ اپنی اسکرینز پر بھی دیکھ سکتے ہیں، آپ اپنے سوالات ہمیں ارسال کر سکتے ہیں اور اسی طرح اپنی محبتوں سے نوازتے رہیں اور ہمارے حوصلوں کو بلند فرماتے رہیں۔ وما علی الا البلاغ المبین۔ کھڑی شریف کے اس معلوماتی چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں
और बेल आइकन को दबा लें ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियो से आप बाखबर रह सकें।